सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है ज़ाकिर हुसैन ज़ाकिर और आप देख रहे हैं चैनल लब एजाज़। नाज़रीन मुकर्रम, जैसा कि चंद पहली वीडियोज़ में मैंने उर्दू ज़ुबान में पाई जाने वाली बहुत सी गलतियों का तज़किरा किया था कि हमारे यहाँ शूमी किस्मत से 20 अगलात पाए जाते हैं, लेकिन हमें एहसास तक भी नहीं है। जबकि मेरी अपनी ख्वाहिश है और काविश भी है नातमाम सी कि वो गलतियाँ जो मेरी नज़र में हैं कम से कम आपको भी सुझाऊं और आपको भी आगाही दूं। तो उनमें से यानी जो 20 अगलात हैं ज़ुबान उर्दू में, चंद एक का मैंने आज की वीडियो के लिए इंतखाब किया है। तो सबसे पहली गलती, ना ही हमारे यहाँ बोला जाता है, ना और ही यानी इकट्ठा इस्तेमाल किया जाता है। जैसा कि ना ही असलम आया और ना ही अकरम आया। तो अहले ज़ुबान के नज़दीक ना और ही ये इकट्ठे जब लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं तो ये बजाय ख़ुद एक गलती का रूप धार लेते हैं। तो फिर क्या होना चाहिए? यानी ना और ही में फ़ासला होना चाहिए। इकट्ठे इस्तेमाल होने के बजाय इनमें हम कुछ फ़ासला कायम करें, ये ज़रूरी है ताकि ये गलती रफ़ा हो सके। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ किया कि ना ही असलम आया और ना ही अकरम आया, तो इसकी दुरुस्ती या तसहीह कुछ यूँ होगी कि ना असलम ही आया। मैंने अर्ज़ किया कि ना और ही में फ़ासला कायम कर दें, इकट्ठे दोनों अगर इस्तेमाल होंगे तो गलत होगा ये। यानी तसहीह यूँ होगी कि ना असलम ही आया और ना अकरम ही आया, या दोबारा आया ना भी कहें, यानी ना असलम ही आया और ना अकरम ही, तो ही तक भी दुरुस्त माना जाएगा ये फ़िक्रा। गोया ना और ही इकट्ठे इस्तेमाल नहीं होंगे, अगर होंगे तो अंदाज़ गलत होगा। तो ऐसे ही हमारे यहाँ आम बोला जाता है, अच्छे खासे जो बज़ाहिर पढ़े लिखे भी हैं बसद माजरत, तो वो भी ये गलती करते हैं। जिस तरह दोस्ती लगाना या फिर शिकायत लगाना, तो ये बिल्कुल गलत है और गलतुल आम है ये। तो दोस्ती लगाना कि जी अच्छे, यानी कोशिश करो, हमारे यहाँ बोला जाता है ये कि कोशिश करो कि अच्छे दोस्तों से दोस्ती लगाई जाए, ये गलत है। अहले ज़ुबान के नज़दीक ये गलती है। तो क्या होना चाहिए? लगाने की जगह करो, यानी दोस्ती करना होता है, लगाना नहीं होता। या तो दोस्ती करें, हमेशा अच्छे लोगों से दोस्ती करें, या करो, यानी करना से ये लफ्ज़ बनाना है, दोस्ती करना। लगाना बिल्कुल गलत है। तो ऐसे ही शिकायत लगाना भी हमारे यहाँ मुस्तामल है, आम इस्तेमाल हो रहा है, जो कि बजाय ख़ुद गलती है। तो शिकायत लगाना भी गलत है और इसकी जगह भी शिकायत करना होगा जी। शिकायत करना यानी फ़लाँ ने फ़लाँ की बेवजह शिकायत की, ठीक है। तो ये अच्छा, इसके साथ साथ हमारे यहाँ बोला जाता है कै आना, यानी वॉमिटिंग, कै आना, उल्टी वगैरह, उल्टी आना, कै आना। तो कै आना भी एक हद तक ठीक है, लेकिन अहले ज़ुबान बताते हैं कि कै होना, यानी उसे कै हुई, ना कि कै आई, कै हुई, तो इसमें फसाहत है, खुश कलामी है और खुश बयानी है। तो कै होना ना कि आना। तो ऐसे ही ये भी बोला जाता है हमारे यहाँ कि जी मेरा भाई
وہاں یا فلاں شہر میں آفیسر لگا ہوا ہے یا پروفیسر لگا ہوا ہے، تو یہ بھی بڑا غلط انداز ہے، بلکہ مزاح کا خیز ہے انداز کہ آفیسر یا پروفیسر لگا ہوا ہے، یہ بالکل غلط ہے اور بڑا قابل رحم انداز ہے یہ۔ تو آفیسر ہے، پروفیسر ہے، یا بطور پروفیسر اپنی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں بھائی جان، یعنی آفیسر لگنا نہیں یا لگا ہوا ہے، یہ غلط ہے۔ آفیسر ہے یا پروفیسر ہے یا بطور پروفیسر وہ اپنا کام انجام دے رہے ہیں وغیرہ۔ تو اس کے علاوہ ہمارے ہاں یہ بھی بولا جاتا ہے دانستہ، قطعی، باقاعدہ، یعنی یہ تین الفاظ جو ہیں ان کے بعد ہم طور پر کے لفظوں کا اضافہ کرتے ہیں، جیسا کہ اس نے مجھے دانستہ طور پر گالی دی ہے، یا میں یہ کام قطعی طور پر نہیں کروں گا، یا پھر میں فلاں کام باقاعدہ طور پر کرتا ہوں۔ تو اگرچہ یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اس میں فصاحت اور خوش بیانی اور خوش کلامی نہیں ہے۔ تو اہل زبان یہ بتاتے ہیں، یعنی بعض فصحاء بلغاء بتاتے ہیں یہ کہ ان کے بعد طور پر جیسے الفاظ نہ آئیں تو زیادہ اچھا ہے، اس میں خوش کلامی ہے، فصاحت ہے، یعنی جھوٹ مجھے قطعی پسند نہیں ہے، نہ کہ قطعی طور پر، تو قطعی پسند نہیں ہے، اس طرح استعمال ہو تو زیادہ اس میں شستگی ہے، فصاحت ہے، خوش کلامی اور خوش بیانی ہے۔ یا پھر اس نے مجھے دانستہ گالی دی، یعنی جان بوجھ کر، دانستہ مین جان بوجھ کر، تو دانستہ کے بعد طور پر زائد سا لگتا ہے انداز۔ تو اسی طرح باقاعدہ ہے، باقاعدہ طور پر کے بجائے میں فلاں کام باقاعدہ کرتا ہوں، نہ کہ باقاعدہ طور پر کرتا ہوں۔ تو یہ براہ کرم اس کا اہتمام کریں اور ان غلطیوں کو سامنے رکھیں، محسوس کریں۔ تو پھر اس کے بعد ہمارے ہاں بولا جاتا ہے، یعنی بعض اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ جو ہیں، ویل ایجوکیٹڈ، تو پروفیسرز، معلمین بھی چوکتے نہیں، وہ یعنی عام بولتے ہیں وہ کہ جی فلاں آدمی فلاں بیماری کے باعث قریب المرگ ہے، قریب المرگ ہے۔ تو کتابوں میں بھی آپ دیکھیں گے، سنیں گے، پڑھیں گے، تو یہ بھی غلط العام ہے، قریب المرگ۔ اب یا تو ہونا چاہیے قریب مرگ، یہ بھی ٹھیک ہوگا، کیونکہ یہاں الف لام قریب المرگ، تو الف لام نے پتہ دے دیا ہے، بتا دیا ہے کہ یہ عربی ہے۔ تو چونکہ قریب کا لفظ عربی زبان کا ہے، تو پھر لگا کر، الف لام لگا کر آگے مرگ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ تو مرگ لفظ ہے فارسی زبان کا مرگ لفظ ہے، یعنی موت، بمانی موت۔ تو درست استعمال یوں ہوگا قریب الموت، یعنی الف لام تقاضا کرتا ہے کہ اس کے بعد جو بھی لفظ استعمال ہوگا وہ عربی کا ہوگا یا عربی کا ہونا چاہیے۔ تو یہ غلط ہے اس طرح سے قریب المرگ۔ مثال کے طور پہ جس طرح یوم ہے لفظ، تو یوم دن ہے، عربی زبان کا ہے، تو اس سے پہلے ہم الف لام استعمال کر سکتے ہیں بے خوف و خطر، یعنی الیوم۔ تو الف لام بھی عربی ہے اور عربی لفظ سے پہلے استعمال ہوتا ہے، تو یوم یہ عربی زبان کا، یہ بھی، تو یہ اس طرح سے ٹھیک ہوگا۔ تو مگر اگر ہم لفظ روز کے ساتھ الف لام استعمال کریں، روز، جس طرح شبانہ روز، شب و روز، تو شب بھی فارسی زبان کا ہے اور روز بھی زبان فارسی کا ہے لفظ، تو الروز یا الروز یہ غلط ہوگا، بس الیوم۔ تو نتیجہ یہ سامنے آیا کہ الف لام جب بھی استعمال ہو تو کوشش کریں کہ اس کے بعد کا لفظ جو ہے آنے والا وہ عربی زبان کا ہو، ورنہ غلط ہوگا۔ تو آج کی ویڈیو کے لیے آخری لفظ جو ہے وہ ہڑتال ہے، لفظ ہڑتال، ہڑتال، ہڑتال،
تو دراصل یہ لفظ مرکب ہے، یہ دو لفظوں سے مل کر بنا ہے. لفظ تھے وہ ہٹ تال. ہٹ تال. ہٹ، یہ دونوں لفظ جو ہیں یہ ہندی زبان کے ہیں، ہٹ بھی اور تال بھی. تو ہٹ کے معنی ہیں بازار، یعنی ہٹ بمانی بازار، اور ہٹ بمانی دکان، یعنی دکان کو بھی کہتے ہیں ہٹ. تو تال ہے تالا کا لفظ. تالا جو ہے تالا، لاک، قفل، یہ تالا کا مخفف کہہ لیں آپ. یعنی ہٹ تال سے پھر کیا مراد ہوئی کہ بازار کو یا دکان کو یا دکانوں کو تالے لگانا، گویا بازاروں کا بند ہو جانا. تو ہڑتال یعنی اس لفظ کا یہ جو ہڑتال ہے، ہٹ تال، اس کا بگاڑ ہے، مگر ہمارے ہاں پوری شد و مد سے رواں دواں ہے. تو ناظرین محتشم، امید واسق ہے کہ آپ کی معلومات میں کچھ اضافہ ضرور ہوا ہوگا. تو آخر میں میں گزارش کرنا چاہوں گا کہ میرے چینل کو ویڈیو پسند آنے کی شکل میں زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں. یار زندہ صحبت باقی. اللہ حافظ.